پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. صلاة وسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. حاضر محترم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عرفان صاحب کو آپ کے جملہ اہل خانہ کو اس پاکیزہ اور مقدس اور انتہائی خوبصورت محفل سجانے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ جس طرح انہوں نے اس محفل کو سجایا, اتنے خوبصورت انداز سے سجایا, بڑے دل سے سجایا, اللہ تعالیٰ ان کی دین و دنیا سجا دے, آخرت کو بھی سجا دے. ماشاءاللہ ہمارے درمیان حافظ قاری فہد صاحب رونق افروز ہیں, یہ باقاعدہ تلاوت کریں گے. میں تو ابھی بس حصول برکت کے لیے محفل کے آغاز کے لیے دو تین آیت تلاوت کروں گا. انشاءاللہ پھر آپ باقاعدہ انشاءاللہ تلاوت کریں, پاک سے انشاءاللہ محظوظ ہوں گے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد جاءكم رسول عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سناگو پتہ پتہ ہے خدایا دم بدم تیرا, زمین و آسمان تیرے یہ موجود و عدم تیرا, جو دنیا میں تیرا کھا کر تیرے شکوے کریں یا رب, تعجب ہے کہ ان پر بھی رہے لطف و کرم تیرا. جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے, بے طلب ہی دیے جاتا ہے مجھے دینے والا, ہاتھ اٹھتے نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے, ہاتھ اٹھتے نہیں نیت میری بھر جاتی ہے. تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے, تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانے. اللہ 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 لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله. آمنا برسول الله. جس محفل میں قرآن پڑھنے والے بچے آتے ہیں تو میرا دل باغ باغ ہو جاتا ہے. یہ بچے جب چلتے ہیں تو فرشتے ان کی راہ میں پر بچھاتے ہیں, اور ان کا آنا, ان بچوں کا آنا یہاں پہ ایک نیک شگون کہہ لیں اس کو, ٹھیک ہے نا. مزید تو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کا یہ معاملہ, اس میں تو برکتیں برکتیں ہیں ہی, لیکن ان بچوں کو آ جانا بڑا بارکت ہے مل کر. اللہ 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 لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ.
آمنا برسول الله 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 مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول گمان نفس جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا علی شیر خدا کشف تجا بجمالہ حسنین جانِ فاطمہ حسنت جمیع خصالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے کہ یہاں بھی ذکر حبیب ہے یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے کہ یہاں بھی ذکر حبیب ہے ہم نبی سے کتنا قریب ہیں یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ کہہ دے سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ جذبوں کو سلامت رکھے اس میں کمی نہ آئے کبھی اور ہمیشہ جذبے بڑھتے رہیں اب یہ سبحان اللہ ماشاءاللہ جو انسان ایک زندگی کے ساتھ کہتا ہے تو اگر اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں نہیں کہے گا تو پھر کب کہے گا اس سے بہترین موقع اور کون سا ہو سکتا ہے اس موقع کے لیے آئیے مل کر ہم سب پڑھتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائماً آباد علی حبیب ربیع النور امیدوں کی دنیا ساتھ لے آیا دعاؤں کی قبولیت یہ ہاتھوں ہاتھ لے آیا خدا نے نا خدائی کی خود انسانی سفینے کی کہ رحمت بن کے چھائی بارہویں شب اس مہینے کی ازل کے روز جس کی دھوم تھی وہ بارہویں شب ہے جو قسمت کے لیے مقسوم تھی وہ بارہویں شب ہے جہاں میں جشن صبح عید کا سامان ہوتا تھا ادھر شیطان کتنا اپنی ناکامی پہ روتا تھا بہر سو نغمہ صلی علی گونجا فضاؤں میں خوشی نے زندگی کی روح دوڑا دی ہواؤں میں سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں
سيد الكونين وثقالي محمد محمد محمد. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا کتھے مہرِ علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھی کتھے جاڑیاں حسینوں مہجبینوں شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر پڑی ہوگی ہو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من کلام مجھے اور پڑھنا ہے کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں ساتھی ہمارے بیٹھے ہیں یہاں پر جو رونق افروز ہیں تو تاکہ وہ بھی مطمئن ہو جائیں اس لیے جلدی سے ایک کلام اور پیش کر کے اجازت لیتا ہوں دیکھا نا کیسی شادمانی آ گئی چیئر کو بس دو کلاموں کے میں منتخب اشعار پیش کر رہا ہوں تم اپنا دامن
بچھا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے دلوں کو کاسا بنا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے دلوں کو کاسا بنا کے مانگو جہاں سے مولا علی نے مانگا جہاں سے ہر ایک ولی نے مانگا جہاں سے مولا علی نے مانگا جہاں سے ہر ایک ولی نے مانگا انہیں کی چوکھٹ پہ جا کے مانگو انہیں کی چوکھٹ پہ جا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے تم اپنا دامن بچھا کے مانگو میرے نبی کی ہے شان بالا بڑا سخی ہے مدینے والا ہمیں تو جو کچھ بھی مل رہا ہے ہمیں تو جو کچھ بھی مل رہا ہے یہ مہربانی حضور کی ہے یہ مہربانی حضور کی ہے تم اپنا دامن بچھا کے مانگو ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار جانو دل تم پر فدا اے تو جہاں کے تاجدار جانو دل تم پر فدا اے دو جہاں کے تاجدار یا رسول اللہ سن لیجئے میری فریاد کو کون ہے جو کہ سنے تیرے سوا میری پکار گنبد خضرا کے جلوے اور وہ بہت رمضان طیبہ کی بہار جانو دل تم پر فدا اے تو جہاں کے تاجدار اللہ کریم میرا پڑھنا آپ احباب کو سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے الباسدی کو ماشاءاللہ بہت
اچھا ماشاءاللہ آپریٹ کیا، بہترین ماشاءاللہ انتظام کیا، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ماشاء اللہ الحاج محمود الحسن اشرفی ماشاء اللہ اپنی عقیدتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے.